يا شهر البركات، يا رمضان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صلِّ وسلِّم وبارِك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. آج جو احادیث آپ سے شیئر کر رہا ہوں ان کو بہت غور سے سنیے گا اور اس پر عمل کرنے کی کوشش ضرور کیجئے گا، کیونکہ یہ ایک ایسا مسئلہ ہے کہ جو قیامت کے دن ہمارے لیے خسارے کا سبب بن سکتا ہے. اگر قیامت کے روز اپنے آپ کو خسارے سے اور نقصان سے بچانا ہے اور حسرت سے بچانا ہے کہ اس دن کوئی ندامت ہو یا انسان ہاتھ ملتا رہ جائے کہ یہ میں نے کیا کیا، تو اس عمل کو ضرور کرنا. اور یہ درجۂ صحیح کی روایت ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا: مجتمع قوم فی مجلس فتفرقوا من غیر ذکر اللہ والصلاة علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم الا کان علیہم حسرۃ یوم القیامہ. کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو لوگ کسی مجلس میں اکٹھا ہوئے، چاہے وہ گھر کی دعوت ہو یا دوستوں کی گیدرنگ ہو یا کوئی فیملی گیدرنگ ہو، کسی قسم کی تمہاری مجلس ہو، اس میں تم لوگ چاہے ذکر کی مجلس ہو یا آپس میں مل بیٹھنے کی مجلس ہو یا دعوت ہو، کوئی مجلس ہو، اس میں لوگ اکٹھے ہوں اور پھر اس مجلس میں اللہ کا ذکر اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پڑھے بغیر وہ لوگ منتشر ہو گئے یعنی جدا ہو گئے، تو وہ مجلس ان کے لیے قیامت کے روز باعث حسرت اور باعث خسارہ بننے کے سوا اور کچھ نہیں ہوگی. اللہ اکبر اللہ اکبر، تو اس کا ہمیشہ اہتمام کرو. جب دو لوگ بیٹھے، دو لوگ یا اس سے زائد، تو اللہ کا ذکر کرو، کوئی دعا، کوئی ذکر، سبحان اللہ، الحمدللہ، ماشاء اللہ، یہ سب اللہ کے ذکر ہیں. اور ساتھ درود کا اہتمام کرو کہ درود پڑھے بغیر ایک دوسرے سے جدا نہ ہو، اور اس کی ترغیب بھی کرو. اور اس روایت کو ابن حبان نے، الصحیح ابن حبان میں روایت کیا ہے، تو یہ درجہ صحیح کی روایت ہے. علاوہ ازیں، اچھا، اور حدیث نمبر ہے 590. علاوہ ازیں اس کو امام احمد ابن حنبل، المسند امام احمد ابن حنبل میں بھی لاتے ہیں، حدیث نمبر 9763. علاوہ ازیں اس کو ابن مبارک الزہد میں لاتے ہیں، حدیث نمبر 962. امام حیثمی اس کو مجمع الزوائد میں لاتے ہیں. وقال الحیثمی، اور امام حیثمی کہتے ہیں، رواہ احمد، اس کو امام احمد نے روایت کیا ہے، ورجالہ رجال الصحیح، اور اس کے جو رجال ہیں، اس کے جو سند میں جو راوی ہیں، وہ سب کے سب درجۂ صحیح کے راوی ہیں، سبحان اللہ. اچھا، اس ضمن میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ایک اور حدیث بھی آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، جو بھی درجۂ صحیح کی روایت ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، حدیث میں ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کوئی قوم کسی بیٹھنے کی جگہ، یعنی مجلس میں بیٹھے، تو اب اس میں اور وضاحت آ گئی، کسی بیٹھنے کی جگہ مجلس میں بیٹھے اور پھر کیا ہو، اور اس میں اللہ کا ذکر نہ کرے اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھی نہ بھیجے، تو یہ دونوں کام کرنے ضروری ہیں. اگر اللہ کا ذکر نہ کرے اور حضور پر درود نہ بھیجے، تو وہ مجلس روز قیامت ان کے لیے حسرت و خسارے کا باعث ہونے کے سوا کچھ نہیں ہوگی.
اگرچہ وہ لوگ جنت میں بھی داخل ہو جائیں لیکن انہیں ہمیشہ اس بات کا پچھتاوا رہے گا کہ یہ آپس میں ملے اور نہ اللہ کا ذکر کیا اور نہ حضور پر درود بھیجا۔ اللہ اکبر۔ تو جنت میں داخل ہونے کے باوجود انہیں پچھتاوا رہے گا کہ کاش اللہ کا ذکر کر دیتے، کاش حضور پر درود بھیج دیتے تو آج ہمارے درجات اور بلند ہوتے اور ہم اس جنت کے بجائے کسی اور اعلیٰ جنت میں ہوتے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر۔ تو حضور نے کیا فرمایا، اِلَّا كَانَ عَلَيْهِمْ حَسْرَةً يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَإِنْ اُدْخِلُ الْجَنَّةِ، اور وہ جنت میں داخل بھی ہو جائیں تو بھی ان کو یہ ندامت رہے گی۔ اللہ اکبر۔ اللہ تعالیٰ اس دن کی ندامت اور حسرت سے بچائے، تو اس کا اہتمام یہیں کرو میرے بھائیوں اور میری بہنوں۔ اس روایت کو امام ابن حبان رحمت اللہ علیہ نے الصحیح ابن حبان میں روایت کیا ہے، حدیث نمبر 591، پچھلی روایت 590 تھی ابن حبان کی الصحیح میں، اور یہ 591 ایک کے بعد ایک روایت ہے ایک ہی کتاب میں۔ اچھا، اسی طرح اس کو ابن ابی عاصم بھی روایت کرتے ہیں کتاب الزہد میں، اسی طرح امام منذری اس کو الترغیب والترہیب میں روایت کرتے ہیں، حدیث نمبر ہے 2331۔ اسی طرح اس کو امام ہیثمی جو ہے ان کی ایک کتاب تو ہے مجمع الزوائد، جو میں نے آپ کو پچھلی جو روایت تھی وہ مجمع الزوائد میں آتی ہے، یہ والی روایت امام ہیثمی کی ایک اور کتاب ہے موارد الزمان، اس میں یہ حدیث نمبر 2322 کے تحت یہ روایت لاتا ہے، اور پھر اس روایت کو امام ہیثمی مجمع الزوائد میں بھی لاتے ہیں۔ تو دو حدیثوں کی کتابوں میں امام ہیثمی اس کو لاتے ہیں۔ درجہ اس صحیح کی روایت ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم اپنے نامہ اعمال میں اللہ کے ذکر اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجنے کو اپنی ہر مجلس میں شامل کریں۔ وما علینا الا البلاغ۔